बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन्नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप इस वक्त जहाँ कहीं भी हैं, जिस ओहदे पर हैं, आप खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं या आप परेशान हाल हैं, आप आसूदा ज़िंदगी गुजार रहे हैं या आप किसी तकलीफ़ के अंदर हैं, आपने अपने गोल्स को अचीव कर लिया है या आप अपने गोल्स को अचीव नहीं कर सके, ये किसी न किसी फैसले की वजह से है या कोई फैसला ना करने की वजह से है। अगर आप अपना फैसला अपने अंदाज के अंदर अपनी ज़रूरत के मुताबिक बेहतर फैसला कर लेते हैं तो आप कामयाबी को हासिल कर लेते हैं, आप खुशहाली को हासिल कर लेते हैं, अपनी ज़िंदगी के अंदर सुकून और इत्मीनान हासिल कर लेते हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं होता कि आप अगर परेशान हाल हैं और आप अगर दुखी हैं, आपको किसी वजह से कोई मसला है, आप माली मुश्किलात का शिकार हैं, तो आप किसी गलत फैसले की वजह से ही ऐसा करने पर मजबूर हैं। बल्कि ये देखने की ज़रूरत होती है कि ये किसी फैसला ना करने की वजह से भी हो सकता है। आप जब कोई फैसला कर लेते हो और उस फैसले पर साबित कदम रह जाते हो और उस फैसले पर अमल करना शुरू कर देते हो, तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपकी ज़िंदगी के अंदर तब्दीली लाने से आपको रोक नहीं सकती है। नेपोलियन हिल ने 25 साल रिसर्च के बाद इस बात को साबित किया कि जो लोग दुनिया के अंदर तरक्की करते हैं, जो लोग माली फ़वायद हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं, जो लोग माली तौर पर बहुत ज़्यादा खुशहाल हो जाते हैं, करोड़ों पति बन जाते हैं, उनकी एक खसूसियत उनका फ़ैसला करना है। जल्द फ़ैसला करना, बेहतर फ़ैसला करना, और ये उससे बेहतर होता है कि जब आप कोई फ़ैसला ना कर पाएँ, क्योंकि कामयाबी फ़ैसला करने से तो यकीनन मिलती है, और अगर उसके अंदर कोई कामयाबी नहीं मिल सकती आपको तो बस आपने कोई एक और फ़ैसला करना होता है। लेकिन ये उससे बेहतर होता है कि आप कोई भी फ़ैसला ना करें, क्योंकि कोई भी फ़ैसला ना करने से यकीनन आप नाकाम हो जाते हैं। और अगर आप कोई फ़ैसला कर लेते हैं और वो फ़ैसला आपका दुरुस्त नहीं होता है तो आपको उसे दुरुस्त करने के लिए एक और फ़ैसला करने की ज़रूरत होती है। लिहाजा ज़िंदगी में कामयाबी के लिए, अपने आप को तरक्की की तरफ ले जाने के लिए आप फ़ैसला करना सीख लीजिए, जल्द फ़ैसला करना सीख लीजिए। जो लोग दुनिया के अंदर कामयाब होते हैं उनकी एक बहुत बड़ी खसूसियत उनका जल्द फ़ैसला करना, बेहतर फ़ैसला करना और फिर उस फ़ैसले को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लेना, उसके अंदर साबित कदम रहना और उस पर काम जल्दी शुरू कर लेना, ये उनकी एक बहुत बड़ी खूबी तस्वर की जाती है। जब आप फ़ैसला नहीं करते हो तो फिर आपके मद्दे मुकाबिल को एक वक्त मिल जाता है और वो आपकी मुखालफत में, आपके मुकाबले में अपने आप को बहुत बेहतर अंदाज में तैयार कर लेता है। लिहाजा इस बात से ये बहुत ज़्यादा बेहतर है कि आप गलत फ़ैसला करने की वजह से, गलत फ़ैसला करने के खौफ से, गलत फ़ैसला करने के डर से कोई फ़ैसला ही ना करें। तो लिहाजा फ़ैसला कर लेना ये ज़िंदगी में कामयाब लोगों का वस्फ़ है, उनकी खूबी है। और जब वो फ़ैसला कर लेते हैं तो फिर वो किसी मंतकी इंजाम की तरफ चले जाते हैं और उस ज़िंदगी को कामयाब बनाने में वो कामयाब हो जाते हैं। ज़रूरी नहीं होता है कि आपका हर फ़ैसला ही दुरुस्त हो, क्योंकि दुनिया के अंदर 37% ऐसे लोग हैं जो दुरुस्त फ़ैसला करने के बाद भी कामयाब नहीं होते हैं, लेकिन वो इस नाकामी को अपनी ज़िंदगी का रोग नहीं बना लेते, बल्कि वो कोई और फ़ैसला करके इस नाकामी को कामयाबी में बदल लेते हैं। ज़रूरी नहीं होता है कि हर फ़ैसला दुरुस्त हो,
ضروری نہیں ہوتا ہے کہ ہر فیصلے کے بدلے میں آپ کو کامیابی ملے، ضروری نہیں ہوتا ہے کہ آپ ہر فیصلہ کرنے کے بعد اپنی جو ہے وہ کامیابی کی منزل کو اچیو کر لیں گے، اپنے گولز کو اچیو کر لیں گے، لیکن یہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ اپنا فیصلہ کرنے کے بعد اس فیصلے کے اوپر قائم رہیں۔ آپ فیصلہ کرنے سے پہلے اس کو بخوبی اس پر غور کریں، اس کے لیے پریشان بھی ہوں، اس کے لیے آپ مشاورت بھی کریں، اس کے لیے آپ بڑی غور و خوض بھی کریں، لیکن جب آپ فیصلہ کر لیں تو پھر کسی قسم کی پریشانی کو ذہن سے نکال دینا چاہیے، پھر کسی خوف کو ذہن سے نکال دینا چاہیے، پھر کسی ڈر کو اپنے قریب نہیں آنے دینا چاہیے کہ یہ ناکامی کا ڈر تو نہیں ہے، یہ کہیں ناکام ہونے کا خوف تو نہیں ہے۔ جب آپ اس کے بعد ناکام ہونے کے خوف کو اپنے اوپر سوار کر لیتے ہو تو پھر آپ کامیاب نہیں ہو سکتے ہو، پھر آپ اپنی منزل کو نہیں پا سکتے ہو۔ امریکہ کی مینجمنٹ ایسوسی ایشن کے مطابق اگر آپ 70% بھی غلط فیصلے کر لیتے ہو تو پھر بھی آپ ایک اوسط درجے کی کامیابی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہو۔ یاد رکھیے کہ جب آپ فیصلہ کر لیتے ہیں تو پھر مشکلات غائب ہونا شروع ہو جاتی ہیں، پھر آپ کے مسائل اور جو پریشانیاں ہیں وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ آپ ایک فیصلے کو پر عمل کرنا شروع کر دیتے ہو، آپ ایک فیصلے کو اپنا ثابت قدمی کے ساتھ اس پر چلنا شروع کر دیتے ہو، تو پھر آپ کے راستے کی رکاوٹیں دور ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے اپنے حال کے اندر اپنے فیصلے کیجئے، اپنے بہتر فیصلے کرنے کی کوشش کیجئے، اور جب آپ اپنے فیصلے کریں، آپ اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے بارے میں سوچنا شروع کر دیں گے، آپ اپنے اندر اپنے آپ کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیں گے۔ جب آپ اپنے آپ کو تبدیل کر لیں گے تو آپ کا مستقبل تبدیل ہو جائے گا، اور جب آپ کا مستقبل تبدیل ہو جائے گا تو آپ کی زندگی آسان ہونا شروع ہو جائے گی، آپ کی زندگی خوشحال ہونا شروع ہو جائے گی۔ لہٰذا آج سے اپنے اندر کچھ فیصلے کرنے کی کوشش کیجئے، آج ہی سے اپنے گولز کا تعین کرنے کی کوشش کیجئے، آج ہی فیصلہ کیجئے کہ میں نے کیا کرنا ہے، میں نے اپنی زندگی میں کیا کچھ حاصل کرنا ہے۔ آج ہی یہ فیصلہ کیجئے کہ میں اس دنیا میں کیوں آیا ہوں، میرے آنے کا مقصد کیا ہے، کیونکہ ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو اپنی اس دنیا میں آنے کا مقصد ہی پتہ نہیں ہوتا ہے۔ جب انسان کو اپنے مقصد کا پتہ نہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ بغیر کسی سمت کے چلنا شروع کر دے، اور بغیر کسی سمت وہ چلتا جائے اور اس کو اپنی منزل کا پتہ نہ ہو۔ اپنی منزل کا پتہ کیجئے، اپنے گولز کا پتہ کیجئے، آپ جو اپنی زندگی میں جو کچھ بننا چاہتے ہیں، جو کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں فیصلہ کیجئے، اور جب آپ فیصلہ کر لیں کہ میں نے اپنے آپ کو بدلنا ہے، جب آپ اپنے آپ کو بدلنے کا فیصلہ کر لیں گے تو آپ کی زندگی بدل جائے گی، آپ کا مستقبل تبدیل ہو جائے گا۔ بہت سارے لوگ ایسے وقت کا انتظار کرتے ہیں، کسی آئیڈیل سچویشن کا انتظار کرتے ہیں، آئیڈیل وقت کا انتظار کرتے ہیں کہ وہ اس وقت فیصلہ کریں گے۔ نہیں، آپ آج ہی فیصلہ کیجئے، آج ہی وقت کو آئیڈیل بنائیے، کیونکہ وقت ہمیشہ آئیڈیل ہوتا ہے، وقت ہمیشہ بہتر ہوتا ہے۔ کمی ہمارے اپنے سوچنے کی ہوتی ہے، کمی ہمارے اپنے فیصلے کی ہوتی ہے۔ لہذا اپنے آپ کو بہتر بنانے کا آج ہی فیصلہ کر لیجئے، آج ہی یہ ٹھان لیجئے جس فیصلے کو آپ ملتوی کرتے آ رہے ہیں، جس فیصلے کو آپ کافی عرصے سے کرنے کے بارے میں سوچتے آ رہے ہیں کہ میں یہ کام کروں یا نہ کروں، کیونکہ جب آپ کو کسی کام کے کرنے کا آپ اپنے اندر ارادہ کر لیتے ہو، آپ اپنے اندر ٹھان لیتے ہو کہ میں نے اس کام کو کرنا ہے، تو پھر وہ کام آپ کر لیتے ہو، کیونکہ جب تک آپ کسی کام کو کرنے کا آغاز نہیں کرتے ہو تو پھر وہ کام نہیں ہوتا ہے۔ پھر وہ اس کام کو کرنے کا جب آپ فیصلہ کرتے ہو تو کام اپنے منطقی انجام کو پہنچنا شروع ہو جاتا ہے۔ اپنا فیصلہ کیجئے، اپنے آپ کو بدلنے کا فیصلہ کیجئے، اپنی زندگی کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کیجئے۔